बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अब्दुल कादिर का सलाम। आज मुल्की सियासत से मुताल्लिक कुछ अहम लेटेस्ट डेवलपमेंट्स हैं। इमरान खान की ज़ेर सदारत इजलास में कुछ अहम फैसले लिए जा रहे हैं। आखिरी लम्हात में हिकमत अमली तब्दील हो रही है और कुछ लोगों को शायद लगेगा कि ये फिर यू टर्न है और वो लोग शोर मचाएंगे जिन्होंने इसके अकॉर्डिंग अपनी प्लानिंग कर रखी थी, लेकिन इमरान खान के इस फैसले के बाद उन्हें भी अपने सारे फैसले आज सरे नो करने पड़ेंगे। तो ये बड़ा दिलचस्प खेल चल रहा है, इसके बारे में थोड़ी देर में बात करनी है। और ख़ास तौर पर जो डॉलर का मामला इस वक्त मुझे वो बार बार ज़हन में आ जाता है, वो लफ्ज़ जब इसहाक डार साहब कहा करते थे, मैं जब जहाज़ में क्या कहते हैं वो बैठा, न्यूज़ कंफर्म हुई, मार्केट ने खुद ही से काम करना शुरू कर दिया और फिर मार्केट ने ऐसा काम किया। मैं तो अब सोच रहा हूँ कि इसहाक डार साहब को एक बार फिर वापस भेजा जाए एवनफील्ड अपार्टमेंट से और वहाँ से फिर इनको वापस लाया जाए, शायद दोबारा जहाज़ में बैठे न्यूज़ कंफर्म हो और मार्केट खुद ही से काम शुरू कर दे। क्योंकि जो तबाही इस वक्त चल रही है पाकिस्तान में, अभी थोड़ी देर पहले मैं 92 न्यूज़ पे एक पूरी डॉक्यूमेंट्री देख रहा था। शुक्रिया के साथ मैं वो क्लिप छोटा सा लगा रहा हूँ। 92 ने बहुत खूबसूरत एक रिपोर्ट तैयार की जिसमें बताया कि जब से पाकिस्तान बना है तब से डॉलर का डाउनफॉल, पाकिस्तानी रुपए का डाउनफॉल डॉलर के मुकाबले में किस तरह से था। तो आप यकीन करें कि जितना डॉलर कई सालों के गैप से ऊपर बढ़ रहा था, मतलब एक साल में 2 रुपये बढ़ गया मैक्सिमम, फिर 2-3 साल के बाद 2-2.5 रुपये और बढ़ गया, तो जितना इतने सालों में बढ़ता था अब उतना 2-2 घंटों में बढ़ रहा है, सिर्फ 2-2 घंटों में। और आप इमेजिन करें कि तकरीबन 100 रुपया बढ़ चुका है, महंगा हो चुका है जब से ये हुकूमत आई। मैं मरियम बीबी का एक ट्वीट देख रहा था, उन्होंने ट्वीट करके लिखा हुआ था कि इमरान खान की हुकूमत के टाइम पे उन्होंने ट्वीट किया था और ये लिखा था कि IMF से डील करें या ना करें। इस सोच विचार में पढ़ते पढ़ते हुकूमत के सिर्फ 9 महीनों में मुल्क मौशी तबाही के दहाने पर पहुंच गया। और वो ट्वीट पढ़ के ऐसा लग रहा है जैसे मरियम बीबी आज के 9 महीनों का मुआवजना बता रही हैं और ये बता रही हैं कि इन 9 महीनों में मुआशी तौर पर मुल्क तबाही के दहाने पर पहुंच चुका है। खैर, इट्स इंस्टेंट कर्मा आप कह लीजिए, जो वहाँ पे कहा करते थे वो खुद सारा अपने सामने आ रहा है। और फिर एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात यह है कि कुछ सहाफ़ी, जो मैं बताया करता हूँ ना आपको कि नेपाल चले जाते हैं, ऐसे लम्हात में आपको मिलते ही नहीं हैं, जो 1-2 रुपये डॉलर बढ़ने पे बड़ा शोर शराबा किया करते थे, 2-3 रुपये पेट्रोल की कीमत बढ़ने पर शोर शराबा किया करते थे, वो बिल्कुल हू का आलम है वहाँ पर। वो ऐसा लग रहा है कि जैसे नेपाल ही बैठे हुए हैं और वहाँ से वापस नहीं आ रहे। फिर मैंने देखा, ऑब्जर्व किया, 1-2 सहाफ़ी नेपाल से वापस आए और उन्होंने ट्वीट भी किया। ट्वीट क्या कर रहे हैं? होम्योपैथिक ट्वीट कर रहे हैं और इंग्लिश में कर रहे हैं, और इंग्लिश में कॉम्प्लिकेटेड सी इंग्लिश लिख के ना सिर्फ आदाद शुमार बता रहे हैं कि शहबाज शरीफ के 9 महीनों में इतना डॉलर महंगा हुआ, पहले इतना था अभी इतना हो गया, और इतने महीने में इतना और इस महीने में इतना बढ़ा। तज्जिया नहीं डाल रहे बीच में, बिना तज्जिए के, जो खाली किसी चैनल के ऊपर हेडलाइन चलती है डॉलर के हवाले से, सिर्फ वो बता रहे हैं। ये है लेवल। अगर इमरान खान के टाइम पे बढ़ता था तो ट्वीट भी उर्दू में आते थे और फिर उसमें वो पूरा तज्जियाती जहर जो होता है वो भी डाला होता था कि ये नाहल है, ये है, इनकॉम्पिटेंस है और पता नहीं क्या क्या कुछ। और अभी जो ट्वीट कर रहे हैं वो खाली बस अदाद शुमार लिख देते हैं कि हाँ जी इतना महंगा हुआ है, ताकि हाजिरी भी पूरी रहे कि हमने भी आवाज़ बुलंद की, हमने भी बताया। लेकिन फैक्चुअल पोजीशन ये है कि यही वो सहाफ़ी हैं जिनके बारे में फिर मरियम बीबी कहती है कि इनको कोई हाथ लगा के तो दिखाए, तो फिर तो बाकी जो फिर कोई असूल की बात करता है उनसे इख्तलाफ रहता है। बहरहाल इस सारे सिलसिले में तरजीहात हैं वो आपके सामने हैं। जैसे अभी आज तो चलो एक दिन गुजर गया अल्हम्दुलिल्लाह कि कोई गिरफ्तारी नई आपको सुनने को मिली, कोई नई गिरफ्तारी नहीं हुई ना। इमरान रियाज का केस अल्हम्दुलिल्लाह वो खारिज हो गया, उनको बहुत बहुत मुबारक, आप लोगों ने बड़ी आवाज़ उठाई। और फिर शेख रशीद साहब के ऊपर कोई मरी में FIR हो रही है, कोई कराची में FIR हो रही है, सिंध पुलिस यहाँ पे पहुँच गई उनको गिरफ़्तार करने के लिए। और फिर चलो आज कोई नई गिरफ्तारी नहीं हुई, लेकिन नया ऑपरेशन एक तरह से शुरू हो गया। कहाँ पर? पार्लियामेंट लॉजेस में, और जो PTI के मेम्बरान वहाँ पे रह रहे थे। वैसे असूल की बात अगर मैं कहूँ आपसे, तो ये PTI मेम्बरान को वहाँ पे रहना ही नहीं चाहिए था। जब आपने रिज़ाइन कर दिया है और आपको नोटिस सर्व हो गया है कि आप ये अपार्टमेंट्स खाली कर दें पार्लियामेंट लॉजेस के, तो आप जब खुलेआम क्लेम करते हैं कि हम असम्बलियों से बाहर हैं, तो फिर ये कोई जवाज़ नहीं है कि एक रिवायत रहती है कि जनाब कोई जब तक नए लोग नहीं आ जाते तब तक पुराने वहाँ पे रहते हैं। तो आपको एक, जब आप स्टैंस ले रहे हैं, एक असूल की बात आप कर रहे हैं कि जनाब हम मानते ही नहीं है, इस सिस्टम से आप बाहर रह रहे हैं, तो फिर अपार्टमेंट्स की क्या वक़्त थी? आपको छोड़ देना चाहिए। वो मैं ज़ाती मेरा ख्याल है, शायद आप लोग इख्तलाफ करें। मौका देने की क्या बात है? वो आज सामान उठा के घसीटते हुए पार्लियामेंट लॉजेस के राहदारियों से ले जाके बाहर रख रहे हैं और आप कह रहे हैं कि जनाब
وہ یہ روایت ہے کہ جب کوئی نیا ممبر آئے تو پھر پرانا چھوڑتا ہے. آپ کو پہلے ہی چھوڑ دینا چاہیے تھا, یہ کرنا ہی نہیں چاہیے تھا. اور انہوں نے قانونی کارروائی ایک طرح سے اسلام آباد انتظامیہ نے پوری کر دی کہ جناب ہم نے نوٹس سرو کیا. ہم نے کب تک یہی کہتے رہیں گے کہ جناب یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے, پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے. کچھ اصول اپنے اوپر بھی لاگو ہونے چاہیے اور آپ کو یہ پہلے ہی چھوڑ دینا چاہیے تھا. میری اپنی ذاتی رائے ہے. اینی ویز, اس طرح کی انتقامی کارروائیوں کا سلسلہ جہاں پر موقع ملے گا وہاں پر وہ کریں گے, تو موقع دینے کی ضرورت ہی نہیں ہے. تو یہ پارلیمنٹ لاجز میں ابھی تھوڑی دیر پہلے خبریں چل رہی تھی کہ یہ سارا کچھ ہوا. کمنگ بیک ٹو دا پوائنٹ, عمران خان کی حکمت عملی پر تھوڑی سی بات کرنی ہے. پھر میں نے آپ کو بتانا ہے ایک سب سے بڑے امن مارچ کا جو مراد سعید نے جس کی کال دی تھی اور آج لوگ سڑکوں پر نکلے, کامیاب رہی یا نہیں وہ بھی, اور ایک اور کویشچن بھی میں نے آپ سے پوچھنا ہے, اپنی رائے اس میں ضرور دیجیے گا. عمران خان صاحب نے یہ اعلان کیا تھا کہ وہ تمام ضمنی حلقوں میں, ضمنی انتخابات جتنے بھی حلقوں میں ہو رہے ہیں وہاں پر الیکشن لڑیں گے. لیکن آج صبح کسی سورس نے یہ کنفرم کیا مجھے کہ یہ فیصلہ بدل گیا ہے اور عمران خان صاحب نہیں جا رہے. میں نے ریزن پوچھی, انہوں نے کچھ ایک دو چیزیں بتائی ہیں, لیکن ابھی وہ مزید بھی کنفرم کروں گا کہ کیا یہی وجوہات ہیں یا کچھ اور وجوہات ہیں. لیکن دا تھنگ از دس کہ عمران خان صاحب نے اپنے انہی پرانے لوگوں کو میدان میں اتارنے کا فیصلہ کیا ہے جو مستعفی ہوئے ہیں. تو یہ حکمت عملی انہوں نے چینج کی. اب پی ڈی ایم والے سارے مطمئن بیٹھے تھے کہ عمران خان اکیلا الیکشن لڑ رہا ہے, لڑتا رہے, وہ پھر لڑے گا, پھر استعفیٰ دے دے گا, پھر لڑے گا, پھر استعفیٰ دے دے گا, تو ہم انرجی کیوں ویسٹ کریں. اب جب سے پتہ چلا ہے کہ عمران خان نہیں ان کے باقی لوگ لڑنے لگے ہیں, تو شاید اس میں عمران خان کی کوئی اسٹریٹجی ہو, وہ شاید پھر سے اسمبلیوں میں آئے, پھر ہمیں ٹف ٹائم دے. یہ اپوزیشن لیڈر والا پارلیمانی لیڈر اور یہ سارا پی اے سی کمیٹی کی چیئرمین شپ یہ پھر نہ جاتی رہے. تو اب انہوں نے پھر سے سوچ بچار شروع کر دیا ہے کہ منائیں قائل کریں سارے مل کے کہ ہم ضمنی الیکشن لڑتے ہیں. اس سچویشن میں ضمنی الیکشن میں جانا, ویسے ہی ان کو خوف ہے عمران خان کی مقبولیت کا کہ نہیں جانا چاہیے. اب عمران خان نے جیسے ڈیسیجن چینج کیا, اب چاہتے نہ چاہتے ان کو یہ سوچنا پڑ رہا ہے کہ کیا کریں, اب کیا کریں. تو یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. ایک ریزن اس کی اور ہے, وہ جب میں کنفرم کر لوں گا, ویریفائی ہو جائے گی, تو پھر میں آپ سے وہ بھی شیئر کروں گا. آج خیبر پختونخوا میں ایک امن کی سب سے بڑی کال جسے آپ کہہ سکتے ہیں وہ دی گئی ہے, اور امن کی اس کال کا اعلان کیا گیا تھا مراد سعید کی طرف سے اور خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کی جو قیادت ہے ان کی طرف سے, اور انہوں نے کہا تھا کہ سیاسی مفاد سے بالاتر ہو گئے ہم یہ کر رہے ہیں. اور میں نے دیکھا آج جو ویژولز آ رہے ہیں, لوگ واقعی سڑکوں پر نکلے ہیں, ہاتھ میں سفید پرچم تھامے, اور پاکستان کا پرچم کسی نے اٹھایا. کوئی پارٹی پرچم نہیں ہے, کوئی وہ نہیں ہے, اختلاف نہیں ہے اس معاملے پر. وہاں کے لوگ امن چاہتے ہیں, تو امن کے لیے کوشش ہونی چاہیے اور سب کو اکٹھا ہونا چاہیے. شہباز شریف صاحب نے 7 فروری کو غالباً اے پی سی بلائی ہے اور اس میں عمران خان کو شرکت کی دعوت دی گئی ہے. لیکن عمران خان صاحب کا یہ سٹینس ہے کہ وہ اس حکومت کو مانتے ہی نہیں ہیں, اس کی جو قانونی حیثیت ہے وہ اس کو ہی نہیں تسلیم کرتے, تو پھر اس حکومت کی بلائی اے پی سی میں وہ کیسے جائیں. اور ان کی پارٹی کے لوگ کہہ رہے ہیں یہ حکومت ان کے خلاف انتقامی کارروائیاں کر رہی ہے, ان کو دبا رہی ہے, ان کو ہر ممکن نقصان پہنچا رہی ہے مقدمات کر کے, گرفتاریاں کر کے, تو یہ اسی کے ساتھ کیسے جا کے بیٹھ جائیں. تو یہ نہیں ہو سکتا. لیکن اب اگر عمران خان صاحب نہیں جاتے یا ان کی پارٹی کا کوئی بندہ نہیں جاتا, تو پھر ایک نیا بیانیہ آپ کو کچھ دنوں میں دیکھنے کو ملے گا. کہیں گے دیکھیں یہ ہے امن کا سب سے بڑا دشمن, یہ پارٹی اے پی سی میں شرکت نہیں کی اور یہ ہو گیا وہ ہو گیا, انہوں نے آسمان سر پہ اٹھا لینا ہے. تو ایسی سچویشن میں آپ لوگوں کی کیا رائے ہے, آپ لوگ اپنا فیڈ بیک بتائیے کہ ویسے تو فیصلہ عمران خان کو کرنا ہے, لیکن آپ کی اپنی رائے کیا ہے کہ کیا عمران خان صاحب کو خود نہیں تو کیا اپنے پارٹی کا کوئی وفد چھوٹا سا بھیجنا چاہیے نمائندگی کے لیے, یا بالکل اس کا بائیکاٹ ہونا چاہیے. آپ کی رائے دیکھیں گے کہ آپ لوگ کیا کہتے ہیں. اور دوسری طرف عام انتخابات کا ایک معاملہ جو پنجاب میں اور خیبر پختونخوا میں ہے, وہ اب آلموسٹ کلیئر ہوتا جا رہا ہے. آج عدالت میں کیس تھا, پی ٹی آئی کے سارے اسٹالورٹ عدالت میں موجود تھے, اور یہ بات تو اب طے ہوتی جا رہی ہے عدالت کے ریمارک سے بھی کہ آئین میں جو لکھا گیا ہے کہ 90 دن کے اندر انتخابات ہونے ہیں تو ہونے ہیں. اس کے لیے انہوں نے گورنر سے کہہ دیا ہے, الیکشن کمیشن سے کہہ دیا کہ بھئی آپ لوگ تاریخ بتائیں کہ کب کرانے ہیں الیکشن, یا معاملہ اس طرف کب جا سکتا ہے. تو اس میں دیری کی اب کوئی گنجائش باقی نظر نہیں آ رہی. تو اس لیے مجھے لگتا ہے کہ پی ٹی آئی والے کافی ہوپ فل ہیں کہ اب انہیں الیکشن کی تاریخ مل جائے گی, اور انہوں نے کال دے دی ہے سارے اپنے کارکنان کو, یا جو ورکرز ہیں جو ٹکٹ کی دوڑ میں آنا چاہتے ہیں ان کو کال دے دی گئی ہے کہ آپ لوگ تیاری کریں, الیکشن ہونے جا رہا ہے. تو لیٹ سی کہ کیا ہوتا ہے وہاں پر. دوسری طرف مریم بی بی بھی پوری تیاری کر رہی ہے. انہوں نے سوشل میڈیا کے محاذ کے اوپر جو ہے نا وہ عمران خان کا مقابلہ کرنے کا, انہوں نے کاؤنٹر کرنے کا سوچا ہے. آج انہوں نے کہا ہے, کل وہ دیکھا آپ نے, وہ کیو آر کوڈ پکڑ کے کھڑی ہوئی تھی کہ اس کیو آر کوڈ کو اسکین کریں تو آپ ہمارے واٹس ایپ گروپ میں ایڈ ہو جائیں گے.
تو واٹس ایپ گروپس میں اور بھی لوگوں کو ایڈ کرنا ہے انہوں نے، اور سوشل میڈیا کو تگڑا کرنا ہے. اس کے بغیر مقابلہ نہیں ہے. سمجھ آ رہی ہے آہستہ آہستہ کہ اب وقت سوشل میڈیا کا ہی ہے. لوگ یوٹیوب کو برا بھلا کہتے تھے، ہمیں بہت کچھ سننے کو ملا، بٹ یہ ایک ریالٹی ہے. سوشل میڈیا کے اوپر آپ کو اپنی اوپینین وائس کرنے کا موقع ملتا ہے. تو وہ بھی اب مقابلے کے لیے ہیں، لیکن میرا خیال ہے پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا کا مقابلہ کرنے کے لیے بہت جان مارنی پڑے گی انہیں. لیٹ سی کیا ہوتا ہے. یہاں پہ والنٹیئر ہیں، ایک طرف پیسہ بھی چل سکتا ہے، تو دیکھیں گے کیا ہوتا ہے. آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. آج تک کے لیے اتنے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.